السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم الشهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. کیا تم کہتے ہو کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد یہودی یا نصرانی تھے؟ کہہ دو کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ تعالیٰ؟ اللہ کے پاس سے آئی ہوئی شہادت چھپانے والے سے زیادہ ظالم اور کون ہو سکتا ہے؟ اور اللہ تمہارے کاموں سے غافل نہیں ہے. یہ امت ہے جو گزر چکی, جو انہوں نے کیا ان کے لیے اور جو تم نے کیا تمہارے لیے, تم ان کے اعمال کے بارے میں سوال نہیں کیے جاؤ گے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی ایک آیت نمبر 140 اور 141 ہے, اور انہی آیتوں پہ پہلا پارہ ختم ہوتا ہے, جز اول ختم ہو جاتا ہے, اس کے بعد دوسرا پارہ شروع ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کے اسی باطل دعوے کا رد کیا. وہ کیا کہتے تھے کہ ابراہیم اسحاق یعقوب علیہ السلام یہودی تھے, یا یہودی کہتے کہ یہودی تھے, نصرانی کہتے کہ نصرانی تھے. تو اللہ نے کہا کہ تم زیادہ جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ, یہ سوال نہیں ہے, استفہام انکاری ہے کہ کیا تم غلط سلط چیزیں پیش کر رہے ہو, کہاں سے غلط معلومات لے کر کے آئے. اور سنو, اللہ کی گواہی ہے ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی, وہ تو سیدھے دین پر توحید پر قائم رہنے والے, شرک سے بری تھے. تو تم اللہ کی گواہی کو چھپا رہے ہو, تمہاری ان حرکتوں سے اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے. یہ لوگ گزر چکے, یہ امتیں تھیں جو گزر چکی, تم نے جو کیا تمہارے لیے اور ان کا جو عمل ہے ان کے لیے ہے. اور واضح کر دیا گیا کہ ان کی طرف نسبت کرنے سے کچھ ملنے والا نہیں ہے جب تک عمل تم نہیں کرو گے. تو یہ پیغام ان دونوں آیتوں میں دیا گیا. موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بعد کے نبی ہیں. ابراہیم علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, اور اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام ہیں, ان کے بھائی ہارون علیہ السلام ہیں, اسی دور میں شعیب علیہ السلام تھے, عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے آخری نبی ہیں. تو یہ انبیاء موجود تھے اور ابراہیم علیہ السلام ان سے پہلے تھے. تو کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی اور تھے, نصارہ کہتے ہیں کہ نصرانی تھے. اللہ نے کہا کتنا بڑا جھوٹ باندھتے ہو, اللہ اس کا انکار کر رہا ہے, تردید کر رہا ہے. یہودیت نصرانیت تو بعد میں آئی ہے, عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار نصارہ ہیں, موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار یہودی ہیں. تو اب ابراہیم علیہ السلام کے دور میں تو تمہارا وجود ہی نہیں تھا, تمہارے دین کی جو جڑ ہے وہ تو موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام سے, ابراہیم علیہ السلام تک تو تمہارا کوئی وجود نام و نشان نہیں. تو اتنا بڑا جھوٹ کیسے باندھتے ہو کہ وہ یہودی تھے, تم کہتے ہو کہ وہ نصرانی تھے, اللہ کی جانب سے آنے والی گواہی کو جھٹلاتے ہو. یہ تم نے اتنی بڑی جرات اور ہمت کہاں سے کی؟ اور کہا کہ یہ لوگ گزر چکے اپنے اعمال کے ساتھ, ان کی طرف نسبت کرنے سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے, عمل کرو گے تبھی اللہ تعالیٰ تمہیں آگے بڑھائے گا. تو ان دونوں آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں, پہلا مسئلہ, یہود و نصارہ ایک جھوٹی قوم ہے, ان کا دعویٰ باطل اور جھوٹا ہے, جنہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور ان کی آل و اولاد یہودی تھے یا نصرانی تھے. یہ جھوٹا دعویٰ اور باطل دعویٰ ہے. دوسرا مسئلہ, اللہ تعالیٰ نے ان کے دعوے پر سوالیہ انداز میں, استفہام انکاری کے انداز میں رد کیا. قل انتم اعلم ام اللہ, تم زیادہ جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ, یعنی تم اتنا بڑا بڑا دعویٰ کر رہے ہو, اللہ سے بڑھ کر تم دعویٰ کر رہے ہو, کتنا خطرناک دعویٰ ہے تمہارا. اللہ تو ساری چیزوں کو جاننے والا ہے, وہ رد کر رہا ہے کہ ما کان ابراہیم و یہودیم ولا نصرانیہ ولیکن کان حنیفا مسلما. ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی, وہ تو دین حریف کے سچے پیروکار تھے. تو تمہارا یہ دعویٰ کتنا جھوٹا ہے. تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے ان دونوں آیتوں سے, کہ کوئی بھی شخص ایسا دعویٰ کرے, چاہے جتنا بڑا دعویٰ ہو,
جس دعوے کی جڑ یا دلیل اللہ کے کلام میں موجود نہ ہو وہ دعویٰ باطل ہے۔ جیسے دنیا ہزاروں سال سے چلی آ رہی ہے آدم علیہ السلام سے، اب اگر کوئی اپنے کسی نبی کے بارے میں، کسی بزرگ کے بارے میں کوئی دعویٰ گڑھ کر، کہانی گڑھ کر کے لے آئے، ہمیں اس کی تحقیق نہیں کرنا ہے۔ قرآن میں، نبی کے فرمان میں اگر اس کا کہیں ذکر نہیں ہے تو ہم کہیں گے یہ دعویٰ باطل ہے۔ تمہاری عقیدت، محبت اپنی جگہ، ہم اس کو قبول کرنے سے قاصر ہیں، نہیں مانیں گے ہم، کیونکہ شریعت محمدی، دین محمدی کامل ہے ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے، اب کسی شریعت کی ضرورت نہیں۔ اَأَنتُم مَعْلَمُ أَمِ اللَّهِ، اب ایک پیغام دے دیا گیا کہ اللہ کے علم سے زیادہ کوئی علم کا دعویٰ کرے تو کتنا بڑا گمراہ انسان ہے۔ کوئی آدمی اللہ پر یہ جھوٹا الزام باندھ رہا ہے، یہودیت بھی یہی کر رہی ہے، نصرانیت بھی یہی کر رہی ہے، ان کے مذہب کی جڑیں کھوکھلی ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے، عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے، ابراہیم علیہ السلام یہودی نصرانی، یہ کھوکھلی جڑیں ہیں کہ کوئی بنیاد نہیں ہے، تو ان پہ چلنے والا، ان کی پیروی کرنے والا، وہ گمراہ اور اللہ کی لعنت کا مستحق ہے۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کو اللہ نے جو علم سکھا دیا اس علم کو پھیلانا چاہیے۔ آج اگر کوئی یہودی ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ وہی حق پر ہے، عیسائی ہے تو وہی حق پر سمجھتا ہے، غیر مسلم ہندو سمجھتا ہے کہ وہی حق پر ہے، بدھسٹ سمجھتا ہے وہی حق پر ہے، ہزاروں مذاہب دنیا میں ہیں۔ یہ علم جو اللہ نے سکھایا توحید کا، کتاب کا، سنت کا، اور ان الدین عند اللہ الاسلام کا جو پیغام ہے، اس پیغام توحید کو جہاں تک ہو سکے ہمیں پہنچانا چاہیے، اس میں کمی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ دعویٰ ان کا ہزاروں سال سے چلا آ رہا ہے، ہماری دعوت بھی اسی طرح سے مستمر اور جاری رہنی چاہیے۔ کفر کے ماحول میں اسلام کے دعات پہ، علماء پہ نظر ہوتی ہے، ان کو ٹارچر کریں گے، ان کو نشانہ بنائیں گے، قید کریں گے، الزامات لگائیں گے، لیکن آدمی خلوص نیت سے اپنا کام کرتا رہے۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُدَافِعُ عَنِ الَّذِينَ آمَنُوا، یہ اللہ کا پیغام ہے، اللہ آپ کے ساتھ ہے اگر آپ خلوص نیت سے اپنا کام کر رہے ہیں۔ آزمائش آئے گی، آزمائش درجات کی بلندی کے لیے آتی ہے، لیکن علم کی نشر اشاعت ضروری ہے، اور خصوصاً علم توحید، علم شریعت، علم رسالت، یہ جس پر دین کی بنیاد ہے۔ پانچواں مسئلہ، اللہ کی ہدایت کو چھپانے والا، حقیقت کو چھپانے والا انسان وہ مردود انسان ہے۔ آپ حق کو مت چھپائیے، یہود و نصارہ نے حق کو چھپا لیا اور اپنی مرضی سے لکھ دیتے، کہتے کہ یہ اسلام، یہی دین اللہ کا کلام ہے۔ فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، ان کے لیے ویل اور بربادی اور ہلاکت ہے جو کتاب اپنے ہاتھوں سے لکھتے، توریت انجیل کو، اور کہتے کہ اللہ کی طرف سے تاکہ اس سے مال کمائیں۔ اللہ نے کہا فویل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون، ان کی اس لکھائی پر، ان کی کمائی پر، دونوں کے لیے بربادی اور ہلاکت ہے۔ علم کو نہیں چھپانا چاہیے، علم توحید، علم سنت۔ بڑی سے بڑی آپ کو مجلس مل جائے، اب ٹھٹھر کر بیٹھے نہ رہیے، دبک کر نہ رہیے، آپ کو موقع ملے آپ دو جملوں میں توحید کی بات کہہ دیجئے، اس سے آپ پیچھے نہ ہٹیے۔ یہ ہماری کمزوری ہے ایمان کی کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے جب غیر مسلموں کی کسی بڑی مجلس میں بلائے جاتے ہیں تو کہیں گے سارے دھرم ایک ہیں، سب کا دھرم انسانیت ہے، مل کے رہنا چاہیے۔ یقیناً مل کے رہنا چاہیے، اور انسانیت کا احترام کرنا یہ اسلام کی تعلیم کا ایک حصہ ہے، لیکن سارے مذاہب میں جو اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کی عبادت کا تصور ہے، کیسے سارے دھرم ایک ہو جائیں گے؟ بت پوجنا اور اللہ کو پوجنا برابر ہو جائے گا؟ تو یہ دباؤ، یہ مرعوبیت ہے۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ اور انسان کا احترام، انسانی جان کا، اسلام نے تو جانوروں کے احترام کا حکم دیا کہ جب تم جانور ذبح کرنا ہو تو چھری کو تیز کر لو، جانور کے سامنے چھری مت تیز کرو۔ کیوں؟ تاکہ اسے تکلیف یا خوف اس کو نہ محسوس آئے۔ یہ تو شریعت کی تعلیم ہے۔ ہرے بھرے درختوں کو کاٹنے سے منع کیا گیا، اسلام سے بہتر تعلیم اور انسانیت کا سبق کہاں ملے گا؟ لیکن اپنی بات، اپنے مذہب یا حقیقت کو کہیں آدمی چھپائے نہ، پیش کر دے، یہ ہونا چاہیے۔
چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کا علم کامل ہے، مکمل ہے۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، تم ہر وقت اللہ کی نگرانی میں ہو، اللہ کی نگرانی سے کوئی بندہ کبھی خالی نہیں ہوتا۔ اسی لیے فرمایا کہ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، اللہ کے شعائر کی، احکامات کی جو پابندی کرے گا، یہی دلوں کا تقویٰ ہے۔ تنہائی میں کون آپ کو دیکھ رہا ہے کہ آپ نے وضو قاعدے سے کیا یا بے وضو نماز پڑھ رہے ہیں؟ کوئی جانے گا آپ کو؟ لیکن اللہ کے شعائر کی پابندی یہ تقویٰ ہے، اور یہ خوف ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، اور احسان کی یہی تعریف ہے کہ اللہ کی عبادت تم ایسے کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کی نفع کی صفت، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، یعنی اللہ غافل نہیں ہے، یہ صفت نفی ہے، صفت کمال بھی ہے، صفت نفع بھی ہے کہ اللہ کسی چیز کی نفی کر رہا ہے۔ وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا، اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کسی بندے پر ظالم نہیں ہے۔ تو اللہ کا علم کامل ہے، اور نفی یعنی کسی چیز کو رد کرنا، ریجیکٹ کرنا، باطل کو ٹھکرا دینا، یہ اللہ کی ایک صفت ہے، اور اسی کی ہمیں تعلیم دی گئی کہ ہم ہمیشہ ظلم جبر کا انکار کریں، ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں۔ دنیا میں شرک سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہے، اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، مسلمان کبھی خاموش رہنے والی قوم نہیں ہے، چپ چاپ رہنے والی، دپک کر بیٹھنے والی قوم نہیں، یہ امت دعویٰ ہے۔ اگر یہی خاموش ہو گئے، یہی چپ رہنے لگے، تو دنیا کو ہلاکت، تباہی، بربادی سے نجات کون دلائے گا؟ اس کے نبی نبی رحمت ہیں، اس کی کتاب کتاب ہدایت ہے، اس کی دعوت دعوت خیر امت ہے۔ تو ہمیشہ حق کے پیغام کو جرات کے ساتھ بیان کرنا چاہیے، اور اس کے بعد کسی بھی شکل میں اپنے باپ دادا کے عمل پہ یا حسب نسب پہ فخر کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ، یہ انبیاء کا سلسلہ، صحابہ کا سلسلہ، تابعین کا سلسلہ، محدثین کا، فقہا کا، یہ ان کا عمل تھا۔ آپ پگڑی باندھ لینے سے، دستار اور پیری اور مریدی کے بیعت کر لینے سے کچھ فائدہ نہیں ملنے والا ہے۔ کسی عالم نے، محدث، فقیہ نے، اللہ کے ولی نے کون سی رہنمائی کی، خیر اور بھلائی کی؟ اس رہنمائی اور بھلائی اور سچے راستے پہ چلو گے تب آپ کو عمل صالح کا جو ہے، آپ کا وہ عمل عمل صالح ہوگا، اور اجر اور ثواب ملے گا۔ صرف بیعت کر لینے سے، پگڑی باندھ لینے سے، دستار رکھ لینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، یہ سب ڈھونگ، یہ سب خرافات ہے۔ آپ سنت کی پیروی کیجئے، سنت پر چلنے والوں کی پیروی کیجئے، سنت کو سکھانے والوں کی پیروی کیجئے۔ سلسلہ انبیاء سے چلا آ رہا ہے، لیکن یہ رسم و رواج، دور سے لاٹھی لے کے اس پہ بیعت کر لیے، پگڑی لے کے، رسی لے کے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ آپ کے اندر جب تک عمل نہیں ہے، سلسلوں کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان کے بارے میں تم سے نہیں پوچھا جائے گا، تم سے تمہارے عمل کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جرات کے ساتھ، ہمت کے ساتھ استقامت عطا فرمائے، دین پر قائم رہنے اور جمع رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کفر کے اس ماحول میں جہاں اسلام اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو چیلنج کیا جا رہا ہے، چیلنج کے اس ماحول میں قرآن کا جو اسلوب ہے، جو لہجہ ہے، اس لہجے کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا، سماعت فرمانے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ کی توفیق سے آج سورہ البقرہ کی آیت نمبر 141 کی تفسیر مکمل ہوئی، پہلا پارہ بھی یہاں پر مکمل ہوا۔ انشاءاللہ عنقریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 142 اور دوسرے پارے کی تفسیر کے آغاز سے حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، نوازش، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔